बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। हुकूमती इत्तेहाद और पीपल्स पार्टी के MNA को कत्ल के मुकदमे में नामज़द करने के हवाले से आज अदालत में बहुत अहम समाअत हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का अहम तहरीरी हुक्मनामा जारी हुआ है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक़ एक केस था और उसमें अहम पेशरफ़ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सनम जावेद ने जो आज गुफ्तगू की है, जबकि आखिर में हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने 11 सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन ही सिरे से मनसूख कर दी है। बहुत बड़ी पेशरफ़ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आज शाह महमूद कुरैशी को जो 7-8 मुकदमात थे दहशतगर्दी के, और ये 9 मई के मुकदमात थे, उनमें उनका जिस्मानी रिमांड भी हुआ था, तफ्तीश भी हुई थी। उसमें अहम पेशरफ़ ये सामने आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को सानिया 9 मई में दहशतगर्दी समेत 7 मुकदमात में कसूरवार करार दे दिया गया है। मुश्तरका तहकीकाती टीम ने मुतज़ाद बयानात और शवाहिद की बुनियाद पर कसूरवार करार दिया है। 9 मई के वाक़यात पर शाह महमूद कुरैशी सवालात का तसल्ली बख्श जवाब न दे सके। जलाओ, घेराव और पुरतशद्दुद वाक़यात में शाह महमूद कुरैशी का अमल दखल डिजिटल शवाहिद में भी साबित हुआ है। पुलिस के मुताबिक साबिक़ वज़ीर ख़ारजा को 7 मुकदमात में कसूरवार करार देकर चलान अदालत में जमा करवा दिया गया है। और मुश्तरका तहकीकाती टीम ने अडयाला जेल में शाह महमूद कुरैशी से तफ्तीश की। JIT शाह महमूद कुरैशी का बयान रिकॉर्ड करने के लिए 3 बार जेल गई थी और अब उनकी जानिब से जो अदालत में चलान जमा करवाया गया है, उसके मुताबिक जो अहम पेशरफ सामने आई है वो यही है कि शाह महमूद कुरैशी को गुनहगार करार दिया गया है। तो अल्टीमेट ये तो नज़र आ रहा था शाह महमूद कुरैशी को भी कि उनको गुनहगार करार दिया जाएगा, और आज जो पेशरफ्त वो सामने भी आ गई। सनम जावेद आज दहशतगर्दी अदालत में उनको पेश किया गया था लाहौर में, और आज उनकी जानिब से जो गुफ्तगू की गई है, PTI की खातून रहनुमा सनम जावेद ने कहा कि मुकदमात से मेरी ज़ुबान बंद नहीं कराई जा सकती, वो वक्त दूर नहीं है जब हम सब रिहा होंगे। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि झूठे मुकदमात से अब मुझे परेशानी नहीं हो रही, जितने मर्जी मुकदमात बनवाएं इतने ही ये बेनकाब होंगे। इमरान खान भी 200 के करीब मुकदमात बनाया गया जो सियासी इंतकाम के सिवा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा जहाँ जहाँ से मुकदमात दर्ज कराएंगे मैं वहाँ वहाँ ज़मानत के लिए जाऊँगी, वो वक्त दूर नहीं है जब हम सब रिहा हो जाएंगे। हम बहुत जल्द अदालतों से झूठे मुकदमात एक एक करके ख़त्म हो जाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि मेरी फैमिली मुलाकात के लिए आई है, इनको मुझसे मिलने नहीं दिया जा रहा, सियासी इंतकाम के लिए मुझे तंग किया जा रहा है, इन मुकदमात से मेरी ज़ुबान बंदी नहीं करवाई जा सकती। उन्होंने कहा कि मैं आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के साथ डट के खड़ी हूँ। आज वफाकी हुकूमत को एक बड़ा हुक्म जारी किया है। पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को सोशल मीडिया ऐप टिकटॉक से तौहीन मज़हब और काबिल एतराज़ वीडियोज़ हटाने का हुक्म दिया है। टिकटॉक बंदिश के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत करते हुए जस्टिस शकील अहमद ने कहा कि जो मुस्बत चीज़ें हैं वो शेयर करें, लेकिन काबिल एतराज़ चीज़ें नहीं होनी चाहिए। PTI के वकील ने अदालत में कहा कि टिकटॉक पर जब भी कोई तौहीन मज़हब की पोस्ट शेयर की जाती है उसको ब्लॉक किया जाता है। जस्टिस अतीक शाह ने रिमार्क दिया कि अमेरिका और दीगर ममालिक में तो इसको फ़िल्टर किया गया है, यहाँ पर ऐसा क्यों नहीं किया गया? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि फ़ायर वॉल बनाएँ और तौहीन मज़हब की वीडियोज़ आए तो वो ब्लॉक करें? PTI के वकील ने कहा कि हमारे पास ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं है। अदालत ने PTI से 7 रोज़ में काबिल एतराज़ मवाद हटाने की रिपोर्ट तलब करते हुए समाअत 24 जुलाई तक मुलतवी कर दी है। और अब देखना यह है कि 24 जुलाई तक जो अदालत है वो इस केस को आगे कैसे बढ़ाती है। लेकिन अदालत ने वफाकी हुकूमत को और PTI को ये हुक्म जारी किया है कि हर सूरत तमाम की तमाम जो ऐसी कोई मवाद है या ऐसी चीज़ें उनको हटा दिया जाए। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें दायर की गई थी और जो मुख्तलिफ़ मामलात सामने आए थे उसमें बड़ी अहम पेशरफ सामने आई है। और वो इस तरह से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दायर की थी, वो थी ज़रताज गुल की पासपोर्ट जो स्टॉप लिस्ट है उससे अपना नाम निकलवाने की। अब उन्होंने जाना तो हज पे था, लेकिन वो हज पे ना जा सकीं और उनका नाम अदालत ने उनको इजाज़त भी दी थी, लेकिन वो उनको ना जाने दिया गया। अब ये मामला, पहले तो ये सारे केसेस थे चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में। जब ये सारे मुकदमात आए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत में, तो वहाँ ये बड़ी पेशरफ सामने आई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI रहनुमा ज़रताज गुल का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया। आज जस्टिस
طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا کہ آپ خدا کا خوف کریں، ہمارے پاس کوئی دہشت گرد یا جو کرمنلز ہیں وہ نہیں آتے ای سی ایل سے نام نکلوانے، کیونکہ ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا ہی نہیں جا رہا، صرف سیاسی لوگ آتے ہیں اور سیاسی لوگوں کا، اور وہ بھی ممبران اسمبلی، اگر ممبران اسمبلی کے نام آپ ایک سیاسی ریلی نکالنے پہ ای سی ایل میں ڈال دیں گے تو کیسے نظام چلے گا؟ کچھ خدا کا خوف کریں۔ اور عدالت نے کہا کہ اس دفعہ تو ہم صرف ای سی ایل سے نام نکال رہے ہیں، اگلی دفعہ اگر کوئی ایسا معاملہ سامنے آتا ہے تو جو منظوری دیتے ہیں ہم ان کو بلائیں گے۔ 5 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے۔ تحریری فیصلہ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل امیگریشن اینڈ پاسپورٹ نے رپورٹ جمع کروائی ہے۔ پٹیشنر کا نام محکمہ داخلہ پنجاب کے 16 مئی کے لیٹر پر پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا گیا۔ فیصلہ کے مطابق ڈی جی خان میں درج مقدمات میں نامزد ہونے پر نام پی سی ایل میں پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا گیا۔ تحریری فیصلہ میں کہا گیا ہے کہ ریکارڈ کے مطابق دونوں مقدمات میں زرتاج گل کی ضمانت منظور ہو چکی ہے۔ پٹیشنر کسی بھی مقدمے میں مفرور یا اشتہاری نہیں ہے بلکہ مقدمات کا سامنا کر رہی ہیں۔ تحریری فیصلہ کے مطابق ایسی کوئی وجہ یا جواز نہیں ہے کہ پٹیشنر کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا جائے۔ تحریری فیصلہ کے مطابق پٹیشنر کا نام پی سی ایل سے نکال کر عمل درآمد رپورٹ 1 ہفتہ میں ایڈیشنل رجسٹرار کے پاس جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ان کا نام نکالیں بلکہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈیشنل رجسٹرار کو رپورٹ بھی جمع کروائیں کہ آپ نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کر دیا ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، شہید صحافی نصر اللہ گڈانی، یہ آپ جانتے ہیں کہ آئے روز ایسے واقعات ہمیں سندھ میں دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن توہین مذہب کا معاملہ ہو، وہ خیبر پختونخوا میں ہو، وہ پنجاب میں ہو، وہ سندھ میں ہو، کہیں بھی قابل قبول نہیں ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، لیکن پنجاب اور سندھ کے معاملات پر میڈیا اس طرح توجہ نہیں دیتا۔ اب یہ سندھ میں آئے روز صحافیوں کا قتل ہوتا ہے اور وہ مقامی وڈیروں کے ہاتھوں، اور یہ مقامی صحافیوں کا ہی ایسا معاملہ سامنے آتا ہے۔ اب آج یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی کہ صحافی نصر اللہ گڈانی ان کو قتل کیا گیا، اور اس قتل کیس کے گواہان نے آج عدالت کے سامنے یہ بیان دیا ہے کہ پیپلز پارٹی کے جو ایم این اے ہیں خالد لوند اور ان کے دونوں بیٹوں کو صحافی کے قتل کا ذمہ دار قرار دے دیا ہے، کیونکہ آج تک پولیس نے ان کو نامزد نہیں کیا، پولیس نے ان کو گرفتار نہیں کیا۔ انہوں نے استغاثہ کر کے اپنے گواہان کے ذریعے عدالت میں یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ حضور والا ہمارے کیس میں جو مجرم ہے، جو قاتل ہے، جس نے قتل کروایا ہے، وہ پیپلز پارٹی کا ایم این اے اور اس کے 2 بیٹے ہیں۔ اس کے بعد جو ان کی فیملی ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے بچے تھے، اور ان کی جو بیوہ ہے اس کی جانب سے ان کی والدہ کی جانب سے، جو صحافی کی والدہ کی جانب سے بلاول بھٹو سے، بختاور بھٹو سے اور آصفہ بھٹو سے اپیل کی گئی ہے، اور ان سے کہا گیا ہے کہ آپ شہیدوں کے ورثہ ہیں، میرے بیٹے کو بھی شہید کیا گیا ہے، ایم این اے خالد لونڈ کو پیپلز پارٹی سے نکال کر عہدے سے فارغ کیا جائے، نہیں نکالا گیا تو میں اپنے آپ کو آگ لگا کر جلا دوں گی۔ یہ صحافیوں کی جانب سے ایک شیئر کی گئی ہے ان کی ویڈیو، اور ان کا جو ان کی جانب سے جو پیپلز پارٹی کی قیادت سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے۔ انتہائی افسوسناک معاملہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر صورت جو اتھارٹیز ہیں اور سیاسی جماعتوں کو بھی ہر صورت ایکشن لینا چاہیے، اور جو حکام ہیں ان کو بھی سارے معاملے کو دیکھنا چاہیے۔ آزاد کشمیر میں الیکشن کمیشن نے 11 سیاسی جماعتوں کی بنیادی رجسٹریشن ہی منسوخ کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن آزاد کشمیر نے مظفر آباد سے 11 سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن منسوخ کیے جانے کا باقاعدہ اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن دستاویزات پورے نہ ہونے پر منسوخ کی گئی ہے۔ اعلامیہ کے مطابق الیکشن کمیشن نے پاک سرزمین پارٹی، جموں کشمیر یونائٹڈ پارٹی، جموں کشمیر عوامی تحریک کی رجسٹریشن منسوخ کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن کے اعلامیہ کے مطابق مشن کشمیر ٹاسک فورس، جموں کشمیر عوامی اتحاد، پاک کشمیر پارٹی، تحریک تحفظ انسانی حقوق پارٹی اور عوامی مسلم لیگ آزاد کشمیر کی رجسٹریشن بھی منسوخ کر دی ہے۔ اعلامیہ کے مطابق عام آدمی پارٹی آزاد جموں کشمیر، آل جموں کشمیر جمعیت علماء اسلام اور اللہ توکل پارٹی آزاد جموں کشمیر کی رجسٹریشن بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ اور یہ جو رجسٹریشن منسوخی کا آرڈر ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ فیصلہ عدالت عالیہ بمقدمہ وحید اشرف ممبر میونسپل کارپوریشن راولا کوٹ وغیرہ بنام الیکشن کمیشن آف پاکستان 5
10/2023 کی روشنی میں جملہ سیاسی جماعت کو مطلوبہ دستاویزات فراہم کرنے کی نسبت نوٹسز جاری کیے گئے، لیکن متذکرہ بالا سیاسی جماعتوں نے نوٹسز کے باوجود اپنی پارٹی کے رجسٹریشن کے سلسلہ میں کمیشن کے سے رابطہ نہ کیا، حتیٰ کہ ان کو متعدد نوٹسز دیے گئے اور بذریعہ فون بھی آگاہ کیا گیا، لیکن مذکورہ سیاسی جماعتوں نے زائد از 8 ماہ اپنی جماعت کے رجسٹریشن کے لیے کوئی کارروائی نہیں کی، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ مذکورہ سیاسی جماعت اپنی جماعت کے رجسٹریشن کے لیے خامیوں کو دور کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتی۔ جناب چیف الیکشن کمشنر نے متذکرہ بالا سیاسی جماعتوں کے رجسٹریشن کی کارروائی داخل دفتر کیے جانے کی منظوری صادر فرمائی۔ اگر کوئی سیاسی جماعت کسی مرحلہ پر دوبارہ تحت قانون پارٹی کی رجسٹریشن کے لیے درخواست دیتی ہے تو وہ تحت قانون پارٹی کی رجسٹریشن کے لیے اپلائی کرنے کی مجاز ہوگی۔ یہ بات سیکریٹری الیکشن کمیشن ترجمان آزاد جموں و کشمیر الیکشن کمیشن نے ایک پریس ریلیز میں جاری کی ہے۔ یہ آزاد کشمیر سے الیکشن کمیشن کے جو تفصیلات ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔